روزہ ایک عبادت ہے جو انسان خدا کی عبادت میں کرتا ہے اور خود کی برائیوں سے بچنے کے لیے بھی کرتا ہے۔ نوی ممبئی میں ہم سب نے مل کے روزے منائے ہیں۔ نوی ممبئی میں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سبھی لوگوں نے افطاری کا انتظام کیا اپنے روزے دار بھائیوں کے لیے، اور یہ پیغام پہنچایا ہے وشو میں کہ ہم سب ایک ہیں، پورا ہندوستان ایک ہے۔ اسی روزے اور افطاری کا نتیجہ ہے عید، اور ہم سب کو اپنی اپنی برائیاں، دوسروں کی برائیاں کو مٹاتے ہوئے، ایک دوسرے سے گلے ملتے ہوئے عید منانی چاہیے۔ اس سے پورے ہندوستان میں ہی نہیں، پورے وشو میں ایک پیغام پہنچے گا کہ ہندوستان ایک ہے، سب ہندوستانی سبھی تہوار ایک ساتھ مل کے مناتے ہیں۔ میں نتن رادھا کشن کندھاری اور بی جے پی نوی ممبئی یونٹ کی طرف سے سبھی لوگوں سے عید کی شبھ کامنائیں دیتے ہوئے کہتا ہوں، عید مبارک ہو۔